بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزيز سامعين اور معزز ساتھیو، پچھلی مجلس قیامت کی نشانیوں کے بیان میں تھی، جہاں قیامت کی نشانیوں کی اہمیت اور قیامت کی نشانیوں سے متعلق گفتگو کیوں، اس سے متعلق چند باتیں ہوئی تھیں. اب ہم شروع کرتے ہیں کہ قیامت کی نشانیاں کیا ہیں، ان کی کیا کیا قسمیں ہیں اور ان کی کیا کیا صورتیں ہیں. دیکھیے، قیامت کی نشانیوں کا معنی یہ ہے، وہ امور جن کے پیش آنے سے، جن کے ظاہر ہونے سے یہ معلوم کر لیا جائے کہ اب قیامت قریب ہے یا قیامت واقع ہونے والی ہے. اس لیے کہ نشانی کا معنی علامت کے ہوتا ہے، اسی لیے عربی زبان میں انہیں علامات الساعہ کہا جاتا ہے. علامت یعنی قیامت کی نشانیاں، یا آیات الساعہ کہا جاتا ہے، قیامت کے جہاں پر ایسی علامت ہو کہ اسے دیکھ کر کے معلوم کر لیا جائے کہ ہاں اب یہ چیز واقع ہونے والی ہے. جس طریقے سے آپ کسی شہر میں داخل ہونا چاہتے ہیں، شہر کے دروازے یا شہر کے گیٹ پر پہنچنے ہی سے پہلے ایک بورڈ لگا ہوا ملے گا، فلاں شہر، اس سے آدمی کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ اب شہر میرے کتنا قریب ہے اور اب شہر میں ہم پہنچنے والے ہیں. تو یہی معنی ہے قیامت کی نشانیوں کا، جب وہ ظاہر ہو جائیں اور وہ سامنے آ جائیں، اسے بندہ دیکھ لے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت اب قریب آ رہی ہے یا قیامت واقع ہونے والی ہے. دیکھیے، قیامت کی نشانیاں دو قسم کی ہوتی ہیں. کچھ نشانیاں قیامت کی وہ ہوتی ہیں جسے قیامت کی چھوٹی چھوٹی نشانیاں کہا جاتا ہے، اور کچھ نشانیاں وہ ہوتی ہیں جو قیامت کی بڑی بڑی نشانیاں کہا جاتا ہے، اور ان میں سے ہر ایک کی متعدد قسمیں ہیں. مثال کے طور پر ابھی ہم لیتے ہیں قیامت کی چھوٹی چھوٹی نشانیوں کو. قیامت کی چھوٹی چھوٹی نشانی کا معنی کیا ہے؟ یعنی ایسے امور جو اس دنیا میں ہمیشہ کچھ نہ کچھ تو موجود رہے ہیں، لیکن اس میں غیر معمولی طور پر اضافہ ہو جائے کہ وہ ایک وبا کی صورت اختیار کر جائے، وہ کسی قوم کی، کسی جماعت کی پہچان کی صورت بن جائے، یہی قیامت کی نشانی ہے. مثال کے طور پر زنا ہر زمانے میں پایا گیا ہے، قتل ہر زمانے میں پایا گیا ہے، چوری ہر زمانے میں پائی گئی ہے، والدین کی نافرمانی ہر زمانے میں پائی گئی ہے، قطع رحمی، رشتے کا توڑنا ہر زمانے میں پایا گیا ہے. لیکن ایک ایسی صورت پیدا ہو جائے کہ کسی بھی معاشرے کے عمومی طور پر لوگ زنا کے اندر ملوث ہو جائیں، حتیٰ کہ اگر وہ حقیقی زنا، جسے ہم زنا کہتے ہیں، وہ نہیں تو زبان کا زنا اور آنکھوں کے زنا کے اندر عام طور پر لوگ الا ماشاءاللہ اس سے کوئی بچ نہ سکے، گویا یہ قیامت کی نشانی ہے. ایسے امور کو قیامت کی چھوٹی چھوٹی نشانیاں کہا گیا ہے، البتہ وہ امور جو غیر فطری اور غیر طبعی ہیں. مثال کے طور پر کسی پتھر کا بات کرنا، کسی جانور کا انسانوں کی زبان میں بات کرنا، کسی انسان کا
بغیر وہ جو وسائل ہیں ان کو استعمال کیے ہوئے ایک مہینے کے اندر پوری دنیا کی سیر کر جانا یہ غیر معمولی سی چیز ہے. لیکن ایسی اگر کوئی صورتحال پیدا ہو جائے کہ پتھر بات کرنے لگے، ایک جانور اٹھے اور لوگوں سے بات کرنا شروع کر دے، تو اس کا معنی کیا ہوگا؟ یہی چیز قیامت کی بڑی بڑی نشانیاں ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ غیر طبعی اور غیر فطری چیز ہیں. قیامت کی نشانیاں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں ساتھیوں، وہ تین قسم کی ہیں. کچھ نشانیاں تو ایسی ہیں جو ظاہر ہوئیں اور ختم ہو گئیں. بہت ممکن ہے وہ دوبارہ ان کا ظہور ہو، لیکن ایک بار ظاہر ہو کر کے وہ ختم ہو گئی ہیں، اس وقت دنیا میں ان کا وجود نہیں ہے. دوسری نشانیاں وہ ہیں جو ظاہر ہوئیں اور برابر اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اللہ بہتر جانے کہاں تک معاملہ پہنچے گا. جیسے مثال کے طور پر شرک ہے، اس امت میں شرک کی ابتدا ہو چکی ہے اور برابر اس کے اندر اضافہ ہو جا رہا ہے، اللہ بہتر جانے یہ سلسلہ کہاں جا کر کے ختم ہوگا. اور قیامت کی کچھ نشانیاں ایسی ہیں جو ابھی ظاہر ہوئی ہی نہیں، یہ الگ مسئلہ ہے کہ ان میں سے بعد کے علامات اور بعض کے آثار کچھ ظاہر ہو رہے ہیں، کہ وہ کب ظاہر ہو جائے، کل سے شروع ہو جائے، ایک مہینے کے بعد شروع ہو، ایک ہفتے کے بعد شروع ہو، اس کے بارے میں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. تو قیامت کی جو چھوٹی نشانیاں ہیں گویا وہ تین قسم کی ہیں، وہ نشانیاں جو ظاہر ہوئی اور ختم ہو گئیں، وہ نشانیاں جو ظاہر ہوئی اور برابر اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور وہ نشانیاں جو ابھی ظاہر نہیں ہوئی ہیں. لیکن یہاں رک کر کے ایک بات میں آپ لوگوں سے عرض کر دینا چاہتا ہوں. ہمارے یہاں بہت سے لوگ جب کسی چیز کے بارے میں یہ کہا جائے کہ یہ قیامت کی نشانی ہے تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے، بری چیز ہے. قیامت کی نشانی سننے کے بعد ہی ذہن میں جو ایک تصور آتا ہے، انسان کے دل میں جو ایک بات آتی ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے، اس کو پیش نہیں آنا چاہیے. حالانکہ یہ تصور غلط ہے، قیامت کی جو نشانیاں ظاہر ہونے والی ہیں یا ظاہر ہو چکی ہے، وہ قیامت کی نشانیاں ساتھیوں تین قسم کی ہیں. اتنا ہی اسے تین قسم کی ہیں. کچھ نشانیاں تو ایسی ہیں جن کا ظاہر ہونا اچھی بات ہے، اسلام اور مسلمانوں کے لیے اس میں خیر ہے، اسلام اور مسلمانوں کے لیے اس میں بھلائی ہے. ایک مومن کو اس پر خوش ہونا چاہیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. مثال کے طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس کی فتح کو قیامت کی ایک نشانی قرار دیا، مہدی کے ظہور کو قیامت کی ایک نشانی قرار دیا. یہ کیا چیز ہے؟ ایک اچھی چیز ہے نا، اس سے اسلام اور مسلمانوں کا فائدہ ہے. کچھ نشانیاں ایسی ہیں جو اس شریعت کی نظر میں، اسلام کی نظر میں، یا اہل عقل اور اہل دانش کی نظر میں وہ چیز اچھی نہیں ہے، اور قیامت کی زیادہ تر نشانیاں اسی قسم کی ہیں. مثال کے طور پر زنا کا عام ہو جانا، شراب کا عام ہو جانا، گانے باجے کا عام ہو جانا، یہ قیامت کی نشانی ہے لیکن شریعت کی نظر میں پسندیدہ نہیں ہے. ایسی نشانیوں کے بارے میں ایک مومن کا جو موقف ہونا چاہیے، ایک مسلمان کا جو موقف ہونا چاہیے، وہ یہ ہے کہ اس سے حتی الامکان بچنے کی کوشش کرے. ہمارے یہاں بہت سے لوگ اس قسم کی چیزوں سے بچنے کی کوشش کرے کہ ارے بھائی جب قیامت کی نشانی ہے، جیسے مثال کے طور پر امت کا فرقوں میں، گروہ گروہ میں، جماعت جماعت میں بڑھ جانا یہ قیامت کی ایک نشانی ہے، لیکن اس کا یہ معنی نہیں کہ اسے انسان قبول کر لے. اس کا معنی یہ ہے کہ حتی الامکان انسان اس سے بچنے کی کوشش کرتا رہے، لیکن کوشش کے باوجود اگر نہیں بچ پاتا ہے تو انسان کو یہ کہنا چاہیے کہ یہ قیامت کی نشانی ہے، ہم نے بچنے کی کوشش تو کی لیکن اگر نہیں بچ سکتا تو اسے اللہ تبارک تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. تیسری چیز جو ہے قیامت کی جو نشانیاں ہیں وہ جائز ہیں، اس کے استعمال کا معاملہ ہے کہ ہم اس کا استعمال کیسے کرتے ہیں. اس کا استعمال اگر ہم جائز حد تک کرتے ہیں، اسلام اور مسلمانوں کے فائدے کے لیے کرتے ہیں، تو وہ چیز مستحسن ہوگی اور اچھی ہوگی. اور اگر اس کا استعمال ہم ناجائز طور پر کرتے ہیں، اسلام اور مسلمانوں کی مصلحت کے لیے نہیں کرتے، تو وہ چیز شریعت کی نظر میں مذموم ہوگی. مثال کے طور پر قیامت کی ایک ایسی نشانی جو شریعت کی نظر میں جائز ہے، اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ لکھنا پڑھنا بالکل عام ہو جائے گا.
لکھنا پڑھنا بالکل عام ہو جائے گا. آپ جانتے ہیں کہ آج سے 50 سال 60 سال پہلے گاؤں میں 2-4 آدمی پڑھے لکھے ہوتے تھے, کسی کا لیٹر آتا تھا, کسی عورت ہوتی تو اس کے شوہر کا لیٹر آتا تھا, باپ ہوتا تھا, ماں ہوتی تھی, اس کے بیٹے کا لیٹر آتا تھا, تو شام کو اور رات میں یا فجر کے بعد جاتی تھی فلاں صاحب جو گاؤں میں پڑھنے والے ہیں, منشی جی ہیں, ماسٹر صاحب, انہیں پڑھانے کے لیے. لیکن آج یہ چیز کیا ہے, عام ہو گئی ہے, ہر گھر کے اندر آپ کو خط پڑھنے والے, لیٹر پڑھنے والے یا لکھنے والے ملیں گے. تو یہ چیز جائز ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ ہم اس کا استعمال کریں جس سے اسلام اور مسلمانوں کا فائدہ ہو, جس سے اسلام اور مسلمان مستفید ہوں. تو کہنے کا مطلب قیامت کی نشانیاں سن لینے کے بعد کسی بھائی کے دل میں, ہمارے کسی بہن کے دل میں یہ بات نہ آئے کہ یہ بری چیز ہے, یہ بری چیز ہے نہیں, بلکہ قیامت کی نشانیاں 3 قسم کی ہیں. جیسا کہ ہم نے کہا کچھ چیزیں ایسی ہیں جو شریعت کی نظر میں اچھی ہیں, کچھ چیزیں ایسی ہیں جو شریعت کی نظر میں جائز ہیں, نہ وہ اچھی ہیں اور نہ بری ہیں, اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو شریعت کی نظر میں ناپسندیدہ ہیں. یہاں تک بات پہنچ جانے کے بعد اب ہم آتے ہیں قیامت کی ان نشانیوں کی طرف جو ظاہر ہوئیں اور ختم ہو گئیں, لیکن ممکن ہے ان میں سے بعد کا دوبارہ وجود ہو. مثال کے طور پر سب سے پہلی نشانی یہ لیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں پیش آئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی تھی, شاید آپ کی نبوی زندگی کا 10واں یا 11واں سال تھا. ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم منیٰ میں موجود تھے کہ مکہ کے مشرکین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا کہ دیکھیے کسی جادوگر کا جادو زمین پر اور زمین سے متعلقہ چیزوں پر تو چلتا ہے, لیکن آسمان اور آسمان سے متعلقہ چیزوں پر نہیں چلتا. اگر آپ سچے ہیں, نعوذ باللہ من ذالک, آپ یقیناً سچے ہیں. اگر آپ جادوگر نہیں ہیں, نعوذ باللہ من ذالک, آپ یقیناً جادوگر نہیں تھے. اگر آپ سچے ہیں اور جادوگر نہیں ہیں تو آپ چاند کو 2 ٹکڑے کر کے دکھا دیجئے, اگر چاند 2 ٹکڑے ہو جائے تو ہم مان لیتے ہیں کہ آپ اللہ کے نبی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے وعدہ لیا اور عہد لایا. یہ حدیثیں متعدد صحابہ کرام کے روایت سے, حضرت عبداللہ بن مسعود ہیں, حضرت انس بن مالک ہیں, یہ حدیثیں بخاری مسلم اور دیگر متعدد کتب حدیث کے اندر پائی جاتی ہیں. سیرت میں اس قدر ذکر عمومی طور پر کیا جاتا ہے, اس لیے میں تفصیل کی طرف نہیں جانا چاہتا, میں صرف ایک اشارہ کر رہا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا کہ اگر یہ نشانی میں ظاہر کر دوں, اللہ تعالیٰ یہ معجزہ ہمارا ظاہر کر دے, تمہارے اوپر ایمان لاؤ گے؟ لوگوں نے کہا کہ ہم ایمان لے آتے ہیں. چنانچہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے آسمان کی طرف اشارہ کیا, 14ویں رات کا چاند تھا یا 12ویں 13ویں رات کا چاند تھا, آسمان کے نصف تک آیا ہوا تھا, آپ نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایسے اور ایسے فرمایا تو چاند کا آدھا حصہ اس طرف اور آدھا حصہ اس طرف گیا, اور تھوڑی ہی دیر میں چاند دوبارہ آ کر کے مل گیا. یہ نشانی آپ کے زمانے میں ظاہر ہوئی, لیکن پھر بھی لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے اور کہنے لگے یہ تو ایسا جادوگر ہے جس کا جادو اب آسمان کے اوپر بھی چلنے لگا. اللہ تبارک و تعالیٰ اسی چیز کا ذکر سورہ القمر کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, اقتربت الساعۃ وانشق القمر, قیامت قریب آ گئی. یہیں سے علماء نے لیا ہے کہ چاند کا 2 ٹکڑے ہونا قیامت کی نشانی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا اقتربت الساعۃ, قیامت قریب آ گئی, وانشق القمر, اور چاند ٹوٹ گیا ہے. وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ, جب کوئی آیت, جب کوئی نشانی, جب کوئی معجزہ وہ دیکھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں, وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا, تو اعراض کرتے ہیں, ایمان لانے کے لیے تیار نہیں ہوتے اور کہتے ہیں یہ تو چلتا ہوا جادو ہے. جبکہ ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ کہہ رہے تھے جادوگر کے جادو کا اثر زمین اور اس سے متعلقہ چیزوں پر ہوتا ہے لیکن آسمان پر نہیں ہوتا. کہنے کا مطلب قیامت کی یہ وہ نشانی ہے جو ظاہر ہوئی اور ختم ہو گئی. اس کے بعد قیامت کی دوسری نشانی جو ظاہر ہوئی اور ختم ہوئی, یہ نبی مبارک, نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے, نہ آپ کی امت کے بعد کوئی دوسری
امت آنے والی ہے۔ یہی سے فیصلہ ہو گیا جب نہ اب کوئی نبی آئے گا، اب نہ کوئی دوسری امت آئے گی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب دنیا کی انتہا ہے، اس کے بعد قیامت آ جانی چاہیے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعثتُ انا والساعۃ کہاتین، میری بعثت اور قیامت کی ایسے ہی ہے، اور تھوڑا سا آپ نے دونوں انگلیوں میں فاصلہ کیا، یعنی بالکل میرے بات نہیں ہے، البتہ فاصلہ ہے لیکن تھوڑا سا فاصلہ ہے، میں اور میری بعثت اور قیامت کیا ہے ایسے ہی ہے۔ بلکہ ایک حدیث میں آپ نے بیان فرمایا، علامہ البانی رحمہ اللہ اسے صحیحہ میں نقل کر کے اسے صحیح قرار دیتے ہیں کہ بعثتُ فی نسم الساعۃ، نسم کہتے ہیں ہوا جو ٹھنڈی شروع ہوتی ہے تو اس سے پہلے آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے، ایک ہلکی سی ہوا چلتی ہے، اسے نسیم یا نسم کہا کرتے ہیں۔ تو گویا قیامت کی آمد سے پہلے پہلے، قیامت کی آمد آمد پر میری بعثت ہوئی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات بھی ہے، وہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ اس کی دلیل کیا ہے ساتھیو؟ صحیح بخاری میں، مسند احمد میں حضرت عوف بن مالک رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک کے موقع پر آپ ایک چمڑے کے خیمے میں آرام فرما تھے، میں نے چمڑے کے خیمے میں جھانک کر کے دیکھا اور ہم نے کہا کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ آپ نے کہا آ جاؤ، میں نے کہا پورا کا پورا آ جاؤں؟ ہاں، تم صرف اپنا سر اندر داخل نہ کرو بلکہ پورے کے پورے آ جاؤ۔ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گیا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کی نشانیوں سے متعلق آپ نے بیان فرمایا کہ اعدد ستن بین ید الساعہ، اعدد ستن بین ید الساعہ، قیامت سے پہلے چھ نشانیوں کو تم یاد کر کے رکھ لو، قیامت سے پہلے چھ نشانیوں کو یاد کر کے گن کر کے رکھ لو، یعنی یہ نشانیاں جب ظاہر ہونا شروع ہو جائیں تو اس کا مطلب ہے قیامت اب آنے والی ہے۔ اس میں پہلی چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی موت کو قرار دیا، دوسری چیز بیت المقدس کی فتح کو قرار دیا، تیسری چیز ایک عام موت جسے کہتے ہیں نا، ایک حیضہ کی صورت جو ہوتی ہے، طاعون کی جو صورت ہوتی ہے، اس صورت میں ایک موت واقع ہوئی تھی اسے قرار دیا۔ تیسری چیز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کی کثرت، یعنی مال بہت زیادہ ہو جائے گا، اس کو قرار دیا۔ پانچویں چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عام فتنے کو قرار دیا کہ عرب کا کوئی گھر ایسا نہیں ہوگا جس میں وہ فتنہ ظاہر نہ ہو۔ اور چھٹی چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خونریز لڑائی جس کا ذکر ان نشانیوں میں آئے گا جو نشانیاں ابھی ظاہر نہیں ہوئی ہیں، اس کی کچھ تفصیل آئے گی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چھ چیزوں کو قیامت کی نشانیاں قرار دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ظاہر بات ہے وہ 11 ہجری 12 ربیع الاول کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے۔ البتہ اس کے بعد جہاں تک بیت المقدس کی فتح کا معاملہ ہے، بیت المقدس یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے اسحاق اور ان کی اولاد کے لیے بنایا تھا، جس طریقے سے خانہ کعبہ کو حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی اولاد کے لیے بنایا تھا، یہ دو مبارک گھر تھے جس کی تعمیر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کی تھی، اور یہ دونوں گھر خالص اللہ تعالیٰ کی عبادت اور توحید کے لیے بنائے گئے تھے۔ لیکن جس طریقے سے کفار نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، مکہ کے مشرکین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین کو بدل کر کے وہ گھر جو خالص توحید کے لیے بنایا گیا تھا، اللہ کے عبادت کے لیے بنایا گیا تھا، وہاں پر بتوں کی پوجا کرنے لگے تھے، اور خود خانہ کعبہ کے اندر 360 بتوں کو ان لوگوں نے لے جا کر کے رکھ دیا تھا۔ اسی طریقے سے بیت المقدس کو جو خالص اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گیا تھا، اللہ کی توحید کے لیے بنایا گیا تھا، وہاں پر بھی بتوں کی پوجا شروع ہو گئی تھی۔ ہوا یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہاں پر عیسائی قابض تھے بیت المقدس پر، اور سالہا سال سے قابض تھے۔ وہ گھر جسے اللہ نے خالص اپنی توحید کے لیے بنایا تھا، لیکن عیسائیوں نے نہ وہاں پر شرک کا اڈہ بنا لیا، بلکہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور اللہ کی ولیہ اور نیک بندی حضرت مریم کا بت بنا کر کے اس میں رکھ لیا تھا۔ اس لیے یہ ضروری تھا کہ وہ گھر جو توحید کے لیے بنایا گیا ہے اسے ان چیزوں سے پاک کیا جائے۔ چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب مسلمانوں کی خلافت اور قیادت ان کے ہاتھ میں آئی،
تو 16 ہجری میں اس شہر کو پاک کرنا چاہا بتوں سے اور بت گھروں سے۔ چنانچہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک طرف سے اپنی فوج لے کر کے بڑھے، حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسری طرف سے قنصرین وغیرہ کا علاقہ فتح کرتے ہوئے بیت المقدس کی طرف بڑھے، اور مسلمان فوجوں نے سن 16 ہجری کے اندر اس شہر کا احاطہ کر لیا۔ جب مسلمانوں نے احاطہ کر لیا تو ان کا حاتم بطریق جب یہ سمجھا کہ اب ہم مسلمانوں سے لڑ نہیں سکتے ہیں تو وہ چھپ کر کے مصر بھاگ گیا۔ البتہ شہر کے باشندوں نے، چونکہ یہ شہر ان کے نزدیک محبوب تھا، یہ گھر ان کے نزدیک مقدس تھا، اس لیے آخری دم تک جب تک جان میں جان باقی ہے، رگوں میں ایک قطرہ لہو باقی ہے، اس وقت تک اس گھر کی حفاظت کی ذمہ داری لی۔ لیکن چونکہ مسلمانوں کی فوجوں نے چاروں طرف سے اسے گھیر لیا تھا، اس لیے انہوں نے یہ سوچا کہ اب خون ریزی سے کوئی فائدہ نہیں ہے، ضد کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے، لہذا اس شہر کو مسلمانوں کے حوالے کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ چنانچہ اس شہر کے عمائدین، اس شہر کے بڑے بڑے لوگ، سرکردہ لوگ، دانشور لوگ حضرت ابو عبیدہ سے درخواست کرتے ہیں کہ یہ شہر ہم آپ کے حوالے کرنے کو تیار ہیں، لیکن ضروری ہے کہ اس شہر کو آپ کے حوالے ہم کریں تو اس وقت آپ کے خلیفۃ المسلمین یہاں پر موجود ہو، ہم ان کے ہاتھ پر اس شہر کی چابی دیں گے۔ چنانچہ چونکہ مسلمانوں کا مقصد خونریزی نہیں ہوتا، مسلمان کسی ملک میں خونریزی پسند نہیں کرتا، مسلمان تو وہ ہے جسے ایک چڑیے، ایک گوریا ناجائز، اس کا خون بھی پسند نہیں ہے۔ کیوں؟ وہ جانتا ہے کہ اگر ایک گوریا کو، ایک چھوٹی سی چڑیا کو بھی ہم نے قتل کیا تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس سے متعلق ہم سے سوال کرے گا۔ تو مسلمان نہ ملک کے لیے جہاد کرتا ہے، مسلمان نہ ملک کے لیے آگے بڑھتا ہے، نہ مسلمان کسی کو قتل کرنے کے لیے، کسی کا خون بہانے کے لیے آگے بڑھتا ہے۔ اس کا مقصد جو ہوتا ہے وہ کیا؟ کلمہ لا الہ الا اللہ کی سربلندی ہوتی ہے۔ لہذا حضرت ابو عبیدہ، جبکہ ہر طرف سے یہ امید ہو چکی تھی کہ اب یہ شہر مسلمانوں کے ہاتھ میں آنے والا ہی ہے، لیکن چونکہ اللہ کے بندوں کا خون بہانا مقصود نہیں تھا، اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا اور ہفتوں انتظار کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی، حضرت عبد الرحمن ابن عوف اور دیگر صحابہ کے مشورے سے بیت المقدس کے لیے روانہ ہوئے اور جابیہ کے مقام پر ٹھہرے۔ وہاں سے عمائدین شہر آتے ہیں، اور خوبی کی بات یہ ہے کہ جس وقت حضرت عمر رضی اللہ جابیہ پہنچ رہے تھے، ان کا غلام سواری کے اوپر بیٹھا ہوا تھا، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سواری کی نکیل لے کر کے آگے آگے چل رہے تھے۔ ساتھیوں، دنیا کی تاریخ نے آج تک یہ منظر پیش نہیں کیا ہوگا جو منظر مسلمانوں اور مسلمانوں کے حکمرانوں نے پیش کیا ہے۔ چنانچہ ایک کیفیت دیکھ کر کے وہاں کے لوگوں نے کہا کہ اگر حقیقی خلیفہ ہیں اور اس شہر کی حفاظت کرنے والا اگر کوئی ہو سکتا ہے تو وہ کون ہے؟ یہی خلیفہ ہے۔ چنانچہ اس کی چابی حضرت خلیفۃ المسلمین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں میں دے دیا، اور مسلمانوں نے اسے شرک سے پاک کیا اور توحید کا اڈا بنایا، اور یہ شہر اس وقت سے لے کر کے 5ویں ہجری کے آخر تک یہ شہر مسلمانوں کے ہاتھ میں رہا ہے، یہ شہر مسلمانوں کے ہاتھ میں رہا۔ لیکن اس وقت مسلمانوں کی اپنی غلطی، اپنی کمزوری، آپس میں خانہ جنگی کی وجہ سے یہ شہر عیسائیوں نے دوبارہ 491 میں عیسائیوں نے دوبارہ قبضہ کر لیا۔ لیکن حضرت صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ نے 90 یا 92 سال کے بعد 581 ہجری میں پھر دوبارہ اس شہر کو فتح کیا، مسلمانوں کے ہاتھ میں رہا، اور ماضی قریب 1917 اور 1973 تک یہ شہر رہا، پھر اس کے بعد یہ یہودیوں کے قبضے میں آیا۔ لیکن آج بھی مسجد اقصی جو ہے وہ مسلمانوں ہی کے قبضے میں ہے، نماز مسلمان ہی پڑھاتے ہیں، خطبہ اس میں مسلمان ہی دیتے ہیں، اور اس کی زیارت مسلمان ہی کرتے ہیں، دوسرا کوئی شخص نہیں کرتا۔ اسی طریقے سے ساتھیوں، اس حدیث کے اندر قیامت کی ایک نشانی یہ بھی بیان کی گئی ہے، مال کی کثرت۔ یہ حضرت عمر ابن عبد العزیز
رحمہ اللہ کے زمانے میں یہ علامت ظاہر ہوئی اور ختم ہو گئی ہے, اور بہت ممکن ہے دوبارہ بھی ہو. ہو سکتا ہے ہمارے آپ کے زمانے میں ہو, ہو سکتا ہے مہدی کے زمانہ آئے تو دوبارہ یہ چیز پیش آئے. لیکن ایک بار کثرت الاستفادۃ المال جو قیامت کی نشانی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا وہ پوری ہوئی. چنانچہ مؤرخین لکھتے ہیں, حافظ ابن حجر نے فتح الباری کے اندر لکھا ہے کہ یہ نشانی حضرت عمر ابن عبد العزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ثابت ہوئی. چنانچہ ایک شخص صدقہ کا مال لے کر کے اپنے گھر سے نکلتا تھا, زکات کا مال لے کر کے, لیکن پورے شہر کا چکر لگاتے لگاتے واپس آ جایا کرتا تھا, اسے کوئی صدقہ قبول کرنے والا انسان ملتا نہیں تھا. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت عمر ابن عبد العزیز رحمہ اللہ نے اپنے عدل سے, اپنے انصاف سے اس چیز کو اس قدر عام کر دیا تھا, کوئی محتاج باقی وہاں پر نہیں رہ گیا تھا. تو یہ بھی قیامت کی وہ نشانی ہے جو ظاہر ہوئی اور ختم ہو گئی. آج کا وقت ختم ہوا ہے, باقی نشانیاں جو رہ جا رہی ہیں انشاءاللہ وہ آپ کے سامنے ہم اگلی مجلس کے اندر رکھیں گے, اور وہی نشانیاں یعنی قیامت کی وہ نشانیاں جو ظاہر ہوئی اور ختم نہیں ہوئی ہیں. تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.